گل دی تانوں حضور تے تہاڈا ایمان ہے او سانوں وی دسو ہاں ایمان خالی کلمہ پڑھنے دا نہ ہوندا تے پھر حضور نو ویکھ کے منافق کسے نہیں سی رہنا پانچ ٹائم پیچھے نمازاں پڑھ کے حضور منافق کسے نہیں سی رہنا جے خالی کلمہ پڑھن نال جان چھڑ دی تے حضور جمعے والے دن نہ لے لے کے جدوں منافقاں نے اللہ غزوہ تبو او تو واپس آ گئے نا 300 بندے لو جی 300 بندے واپس مقام شوت تو ڈیڑھ میل 300 بندے عبداللہ بن ابی نہ واپس آ گئے ڈیڑھ کلو میٹر بھی حضور نہ چلے تو واپس آ گئے تو جمعہ والا دن آیا تو پھر پیچھے حضور کے جمعے پڑھنے آ گئے اللہ تو پھر اس دن حضور نے فرمایا اخرج فلان ابن فلان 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 اخرج حضور نے ایک ایک دا نام لیا فرمایا چلا اے فلانے فلانے دا پترا میری مسیتی ہو نکل جا اللہ کا گھر ہے آج لوگ کہتے ہیں اللہ کا گھر ہے میں کہ اللہ کا گھر تو ہے لیکن وہ مومنوں کے لیے ہے منافقوں کے لیے نہیں ہے یہ سب کے لیے ہے میں نے کہا سب کے لیے ہوتا تو پھر حضور کیوں نے کہا حضرت عمر فرمانے میں تھوڑا جا لیٹ ہویا تو میں ویکھیا تے مسجد جو بندے نکل کے جا رہے کہنے لگے میں انہاں کولوں لوکاں تے وہ میرے کولوں لوکاں میں کہ میں لیٹ ہو گیا شاید جمعہ ہو گیا تے کہنے وہ میرے کولوں لک دے پیسے تے میں لیٹ ہویا تے میں کہ جمعہ اج ہو گیا تے کہنے جدوں میں دروازے داخل ہویا تے میں حیران ہویا میں صحابہ کو پوچھا کی بنیا انہاں کہا جو حضور نے کٹ دیتا منافقوں آج حضور نے کٹ دیتا منافق ما کان اللہ لیزل المومنین علا ما انتم علی حتی یمیز الخبیث من الطیب میرے حبیب اب انج نہیں ہوئے گا کہ پاک کے پلیت کٹھے رہنے اسی تو اڑنا صحیح تو اڑی رہنمائی کر رہے ہیں اے پھر مرن تو بعد پھر گل کوئی نہیں رہنی اک کھلی تے مرن تو بعد کھلی کی کھلی آج کھولو اک بس بڑی ہو گئی ممتاز قادری تے یار کہنے سے انہیں قتل کیتا ہے بندہ اور ختم نبوت کے مسئلے چ انہوں نے کیڑی پریشانی بن گئی کمیٹیاں بڑھائی رکھیا سینٹ جو پاس کرا دیتا ہے جی رب کی اس طرح کی غلط فہمی ہو سکتی یہ ایویں ہو گئی بیٹھے بیٹھے کلر کا بےچارے نے متھے لانے ہاں جی کلر کا کلر کا بےچارے نے متھے لانے کلر کا نو کی پتہ بس کرو ہوں بڑی ہو گئی ہوں کن اک ہر شے بند کر دیو تہاڈے کان تو پرچی آ گئی تسی کہو کرونا پرچی آؤ مولانا کیا باتیں کر دو اور چھٹ مولانا حضور کی بات ہم نے سب چیزیں حضور کے لیے رکھی ہوئی ہیں بس چلو ایسا توجہ توجہ جب تسی اس حد تک آ جاؤ گے نا ایک بندہ بھی نہیں مرے گا نہ دکانا بند ہونی نہ جلوس نکلنے جدھر یہ جان اگو لبیک دی آواز آوے کیوں جناب نہ تسی کسی نو گال کڈنی نہ کسی نو لعنت بھیجنی جس پنڈ چ ووٹ منگانا تسی باہر نکل کے اج لبیک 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 لبیک